नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि ज़िदनी इल्मा। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व रिज़्क़न तय्यबा व अमलन मुतक़ब्बला। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। आओ समझें कुरान का पैगाम सूरतुल बकरा की। आज हम आयात करेंगे 135 से 141 तक इंशाल्लाह ताला। अल्हम्दुलिल्लाह आज जो है हमारा पहला सुपारा मुकम्मल हो जाएगा अल्लाह ताला की तौफीक के साथ। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने की ज़रूरत है कि अल्लाह ताला ने हमें तौफीक दी है कि हमने गो के थोड़ी थोड़ा करके ये सफ़र शुरू किया हुआ है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह एक जुज़ जो है उसका मुकम्मल कर लिया है। तो अल्लाह ताला हमें इस्तिक़ामत दें और हमें तौफीक दें कि हम पूरे कुरान को इंशाल्लाह ताला मुकम्मल कर लें और ना सिर्फ इसको पढ़ें, इसको समझें, इसको मुकम्मल समझें, बल्कि इसको अपनी ज़िंदगियों में लाके अपनी ज़िंदगियाँ भी बेहतर बनाएँ। ठीक है इंशाल्लाह ताला। तो अल्लाह ताला हमारी ये दुआएं कबूल करें। और आजकल जो महीना जिस महीने से हम गुजर रहे हैं वो महीना भी बहुत मुबारक है, दुआओं का महीना है और कबूलियत का महीना है, मग़फ़िरत का महीना है। तो इस महीने में तो जितना ज़्यादा हम दुआएं करें उतना ज़्यादा अ, मतलब उस ज़्यादा से ज़्यादा उसका फ़ायदा ही है। तो अल्हम्दुलिल्लाह। और वैसे भी अभी जो वक़्त जा रहा है, जो दिन आ रहे हैं अभी 1-2 दिन के बाद, वो तो वैसे भी जो सारी रातों से सारे बेहतरीन जो 10 दिन हैं साल के, वो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला हमें उनकी तरफ लेके जा रहे हैं। तो सबक शुरू करने से पहले थोड़ा-सा इन 10 दिनों के बारे में बात कर लेते हैं कि रमज़ान के जो आखिरी 10 दिन हैं उसके बारे में कि उसकी क्या फ़ज़ीलत है। तो फिर इंशाल्लाह ताला अपना सबक शुरू करेंगे, क्योंकि ऑब्वियसली कुरान का महीना है, रमज़ान जो है इसमें कुरान नाज़िल हुआ है और रमज़ान की ही एक रात जो कि लैलतुल क़द्र है, उसमें कुरान नाज़िल हुआ था। तो ये जो रमज़ान की फ़ज़ीलत है वो भी कुरान की वज़ह से, क्योंकि ऑब्वियसली कुरान ही है जिसने इस महीने को सारे साल के महीनों में बरतर कर दिया है, बेहतर कर दिया है। और फिर जो लैलतुल क़द्र है उसकी फ़ज़ीलत किस वजह से है, वो भी कुरान की वजह से ही है, क्योंकि कुरान ही है जिसने इस रात में उतर के इस रात को हज़ार महीनों से बड़ा बेहतर रात बना दिया है। तो ठीक है। तो और ताक रातों में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि रमज़ान के आखिरी 10 दिन की 10 जो रातें हैं, उनमें जो ताक रातें हैं, उनमें लैलतुल क़द्र को तलाश करो। ठीक है। तो इसलिए इंशाअल्लाह ताला हम देखेंगे कि इन ताक रातों में करने के क्या काम हैं, वो इंशाअल्लाह ताला कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा करें, ताकि हम उससे फ़ायदा उठा सकें। क्योंकि इन जो 10 जो ताक रातें हैं, लैलतुल क़द्र है, उसमें अगर हमें मिल जाए वो, तो उसमें एक कोई भी नेक अमल जो हम करेंगे लैलतुल क़द्र में, तो उसका सवाब जो है, जो 83 ईयर्स हैं, मतलब क्योंकि हज़ार महीनों के बराबर है ना, जो कि 83 साल बनते हैं, तो 83 साल तक जो है ना, उस नेक अमल का हमें सवाब मिलता रहेगा, कि मतलब इतनी ज़्यादा फ़ज़ीलत है। लेकिन ऑब्वियसली इसको तलाश करने का हुक्म आया है, ये नहीं बताया गया कि कौन-सी रात है और कौन-सा लम्हा है, क्योंकि अगर ऐसा हो जाता तो फिर तो ज़िंदगी आसान भी हो जाती और मुश्किल भी हो जाती। मतलब वो दोनों बातें ही होती हैं, क्योंकि आसान इस सेंस में हो जाती है कि हमें 10 दिन या 10 रातें मेहनत ना करनी पड़ती, इबादत ना करनी पड़ती। और मुश्किल इसलिए हो जाती है कि ऑब्वियसली इंसान जो है वो जज़्बाती भी है, नाशुक्रा भी है, नासमझ भी है, नाअक्ल भी है। तो क्योंकि ये कबूलियत की घड़ियाँ हैं, तो अगर पता होता कि ये वाला लम्हा, ये ख़ास वक़्त जो है, इसमें सब कुछ कबूल होगा, तो हम जो जैसे कि अगर हम अपनी दुआओं का जायज़ा लें, हम तो ऐसी-ऐसी दुआएँ माँगते हैं कि जो अक्सर ये होता है कि हमारी दुआएँ अगर वो वैसे के वैसे ही कबूल हो जाएँ, जैसे कि हमने माँगी हैं, तो वो हमारे लिए खैर से ज़्यादा शर का बाइस बनती हैं। तो ये अल्लाह ताला को पता होता है कि हमारे लिए क्या अच्छा है, तो अल्लाह ताला की हिकमत है, हर काम में अल्लाह ताला की हिकमत होती है। तो इसलिए अल्लाह ताला ने एक तो हमें ये कहा है कि हम एफ़र्ट करें, तो अपनी पूरी मेहनत करें, तो फिर उस रात को, उस लम्हे को तलाश करें। और फिर दूसरे ये है कि हम हर दुआ माँगते हैं, तो अगर वो उस वक़्त पे हमने कोई गलत दुआ माँग ली है, तो हमें उसका फ़ायदा होने की बजाय उसका नुकसान भी हो सकता है। तो इसमें भी अल्लाह ताला का हमारे ऊपर रहमत है, अल्लाह ताला का फ़ज़ल है कि अल्लाह ताला को क्योंकि पता है ना कि हम कैसे ऑब्वियसली अल्लाह ताला ने बनाया है, तो अल्लाह ताला को पता है अपनी मखलूक का, तो उसके मुताबिक ही अल्लाह ताला ने सब कुछ हमें दिया है।
تو اس میں رمضان میں ویسے بھی ہر نیک کام جو ہم کرتے ہیں اس کا ثواب 70 گنا بڑھ جاتا ہے، تو اس لیے یہ بہت زیادہ ایک طرح سے گولڈن اپرچونٹی ہے نا، ایک طرح سے وہ جو ثواب کی سیل لگ جاتی ہے کہ جتنا زیادہ ہم اگر چھوٹا سا بھی عمل کریں گے، عام دنوں میں کریں گے تو اس کا ہمیں 10 گنا یا شاید اس کے مطابق ہی اجر ملے، لیکن اگر ہم رمضان میں وہی چھوٹا سا کوئی نیک عمل کریں گے تو اس کا 70 گنا ثواب جو ہے زیادہ ہو جائے گا، اور اگر وہی نیک عمل ہم لیلۃ القدر میں قدر کی رات میں کر لیں گے تو اس کا ثواب جو ہے اتنا ہو جائے گا کہ جیسے ہم نے 83 سال تک وہ نیک عمل کیا ہو اس کے برابر وہ ثواب ہو جائے گا، تو اتنی زیادہ اس کی فضیلت ہے۔ تو یہاں ہمیں سمجھنے کی یہ بھی بات ہے کہ یہ مطلب ریمائنڈر اس لیے بھی ہے کہ یہ جو آخری دن ہے رمضان کے، اکثر ہمارے کیونکہ پورا مہینہ روزے رکھ رکھ کے تھکے ہوئے بھی ہوتے ہیں، پھر عید کی آمد ہوتی ہے تو اکثر ہمارا یہ کام ہوتا ہے کہ یہ 10 دن ہمارے شاپنگ میں گزرتے ہیں یا پھر عید کی تیاریوں میں گزر جاتے ہیں، یا عید کے لیے پکوان بنانے، چیزیں تیار کرنے، مطلب سارا کچھ ان کاموں میں گزر جاتے ہیں۔ اس کی بجائے کرنے کا جو کام ہے وہ یہ ہے کہ ان دنوں میں ہم عبادات زیادہ کریں تاکہ ہم اپنے گناہ بخشوا سکیں، کیونکہ جو سارے رمضان کی عبادات کا ایک طرح سے ایسنس ہے، جو سارا ایک طرح سے رزلٹ ملنے کے دن ہے وہ یہی 10 دن اور جو طاق راتیں اس میں ہیں وہ ہیں، اور اس میں جتنی زیادہ سے زیادہ دعائیں کی جائیں وہ بہتر ہیں، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو کوئی ليلۃ القدر کو پورے ایمان کے ساتھ اور پورے اخلاص کے ساتھ دعا کرے گا تو اس کے ماضی کے سارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، تو اس سے زیادہ اچھا موقع ہمیں کب ملے گا کہ ہم اپنے گناہ معاف کروا لیں۔ تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دیں کہ ہم ليلۃ القدر مطلب ساری جو طاق راتیں ہیں ان میں عبادات کا اہتمام کر سکیں، اور مطلب یہ کر سکتے ہیں کہ اگر ہمیں اپنی لائک کیونکہ ہم خواتین ہیں تو ہماری ہمت بھی محدود ہوتی ہے، تو یہ کر سکتے ہیں کہ کوئی ایک رات میں بہت زیادہ کرنے کی بجائے یہ کر لیں کہ ساری طاق راتوں میں 2 نفل ایکسٹرا پڑھ لیں یا تھوڑا سا قرآن ایکسٹرا پڑھ لیں، چیریٹی کر لیں، کیونکہ کرنے کے کام یہی ہے نا، صدقہ خیرات۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صحابہ کرام تھے وہ یہی کرتے تھے، کچھ صحابہ جو تھے وہ ساری رات نمازیں پڑھتے تھے، کچھ جو تھے وہ ساری رات قرات کرتے تھے قرآن کی، کچھ جو تھے وہ ساری رات صدقہ کرنے میں گزارتے تھے، تو یہ سارے کام کرنے کا ثواب ہے، تو یہ سارے ہی کرنے والے کام ہیں ان راتوں میں، تو یہ کر سکتے ہیں کہ اگر ہم تھوڑا سا جتنی ہماری توفیق ہے اس کے مطابق تھوڑا سا صدقہ ہر رات میں ہی، جو آخری 10 راتیں ہیں ہر رات میں تھوڑا سا صدقہ کر دیں، 2 نفل ایکسٹرا پڑھ لیں اور تھوڑا سا قرآن ایکسٹرا پڑھ لیں، تو یہ کہ کوئی چھوٹا سا بھی عمل ہے اگر ان میں سے کوئی بھی 10 راتوں میں سے ظاہر ہے کوئی بھی رات قدر کی رات ہے جو کہ ہمیں پتہ نہیں کون سی رات ہے، تو کوئی بھی رات جب وہ ہوگی تو ہمیں ایٹ لیسٹ وہ جو 2 نفل ہم نے ایکسٹرا پڑھے ہیں اس نیت سے کہ اگر وہ قدر کی رات ہے تو ہمیں ہمیں اس کا ثواب جو ہے 83 راتوں 83 سال تک مسلسل جو عبادت کی ہو جاتی ہے اس کے برابر ہمیں اس کا ثواب ملے گا۔ تو اس لیے یہ چھوٹے-چھوٹے کام، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو بھی وہ کام پسند ہے کہ جو انسان چھوٹا سا کام کرے لیکن مستقل مزاجی کے ساتھ کرے، تو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم اگر بہت زیادہ نہیں بھی کر سکتے تو ایٹ لیسٹ تھوڑا سا کر سکیں، تھوڑی سی چیریٹی کر سکیں، تھوڑا سا لائک قرآن پڑھ سکیں ایکسٹرا، اور جتنی ہمیں استطاعت ہو وہ عبادت کر سکیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار کیا تھا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ جب آخری راتیں رمضان کی آخری 10 دن آتے تھے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ ایک طرح سے جت جاتے تھے، جیسے پیٹ کو باندھ کے جت جانا ہے نا، کہ بہت زیادہ مشغول ہو جاتے تھے عبادات میں اور خود کو بہت زیادہ تھکاتے تھے، اور وہ راتوں کو زندہ رکھتے تھے، مطلب وہ ان ساری جو راتیں ہیں رمضان کی آخری 10 راتیں ان کو زندہ رکھتے تھے کہ ان میں ساری یہ عبادات کرنی، صدقہ خیرات کرنی، قرآن کی تلاوت کرنی، یہ ساری کام ہوتے تھے، مطلب خود بھی وہ کرتے تھے اور اپنے گھر والوں کو بھی جگاتے تھے اور ان کو بھی ترغیب دیتے تھے کہ وہ بھی ان میں عبادات کریں زیادہ سے زیادہ، تو اس لیے ہمیں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ obviously ہمارے لیے بہترین ہے، تو اللہ تعالیٰ توفیق دیں کہ ہم بھی اس پہ کر سکیں، اس کے مطابق کچھ کر سکیں، اور اس میں یہ بھی ہے کہ اگر ہم عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھ لیں، بٹ obviously آدمیوں کے لیے ہے یہ تو حدیث سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ جو شخص عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھ لے اس کو آدھی رات عبادت کا ثواب مل جاتا ہے، آدھی رات عبادت میں گزارنے کا ثواب ملتا ہے، اور اگر وہ فجر کی نماز بھی جماعت کے ساتھ پڑھ لے تو اسے آدھی رات
عبادت میں گزارنے کا ثواب مل جاتا ہے۔ تو اگر ہم زیادہ نہیں کر سکتے تو ایٹ لیسٹ اپنے گھر کے آدمیوں کو انکریج کر سکتے ہیں کہ وہ جا کے عشاء بھی جماعت کے ساتھ پڑھ کے آئیں اور فجر بھی جماعت کے ساتھ پڑھ کے آئیں، تاکہ انہیں پوری رات عبادت کرنے کا ثواب مل سکے۔ اور اس میں بہت زیادہ دعائیں کرنے کی ضرورت ہے، کہ جو دعائیں ہمیں اللہ تعالیٰ نے سکھائی بھی ہے، بہت خوبصورت دعا ہے، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی۔ یہ ان آخری راتوں میں کرنے کی بہت مشہور دعا ہے، جو سب کو ہی ہوپ کہ سب کو آتی ہوگی۔ تو اللہم اے اللہ، انکا بے شک تو، کا جو ہے وہ اللہ کے لیے نا، انا بے شک کا تو عفو، تو معاف کرنے والا ہے۔ عفو ہم پڑھ چکے ہیں نا، محبت کے ساتھ معاف کرنا ہوتا ہے، ایسا معاف کرنا کہ اس کو بالکل مٹا دینا، کہ اس کو وجود ختم کر دینا گناہ کا، ٹھیک ہے، ہم یہ پڑھ چکے ہیں پیچھے کہ مغفرت جو ہوتی ہے اور عفو جو ہوتا ہے، اس میں فرق ہوتا ہے کہ مغفرت میں معاف کرنا ہوتا ہے لیکن گناہ موجود رہتا ہے، کہ وہ کام موجود رہتا ہے، لیکن عفو جو ہوتا ہے اس میں یہ کہ وہ گناہ بھی ختم ہو جاتا ہے، بالکل جیسے وہ ایسے کلین سلیٹ ہو جاتی ہے کہ جیسے کچھ غلط ہم نے کیا ہی نہیں۔ تو ایسا معاف کرنا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی اسی صفت کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا کی جا رہی ہے کہ بے شک تو عفو کرنے والا ہے، تو ہب العفو، تو ہبو تا، تو کے لیے کہ تو اے اللہ تعالیٰ تو ہبو، حب جو ہوتا ہے محبت کرنا، پسند کرنا ہے، کہ تو پسند کرتا ہے، اللہ تعالیٰ محبت کرتے ہیں اس چیز سے کہ انسان جو ہے، ہم جو ہے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے اور اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کریں۔ تو ہب العفو، تو محبت کرتا ہے معاف کرنے کو، عفو کرنے کو، فاعفو عنی، پس تو معاف کر دے، عنی ہمیں، ٹھیک ہے، انی مجھے ہے بیسیکلی، یا اینڈ پہ ہے، اگر ان نہ ہوتا تو ہم ہوتا، تو انی مجھے معاف کر دے، فاعفو عنی، پس معاف کر دے مجھے۔ تو بہت خوبصورت دعا ہے، تو جتنا زیادہ سے زیادہ اس دعا کو پڑھ سکیں ان 10 دنوں میں، 10 راتوں میں، تو اس کو پڑھنے کی کوشش کریں۔ اور اس کے علاوہ باقی بھی جو دعائیں ہیں بہت زیادہ ہوپ کہ سب کو آتی ہی ہیں، اور استغفار ہے، اور جو بھی دعائیں ہیں، اذکار ہیں، وہ جتنے زیادہ سے زیادہ کریں، تو کوشش کریں کہ اسپیشلی ان 10 دنوں میں اور 10 راتوں میں اپنی جو زبان ہے اس کو اللہ کے ذکر کے ساتھ تر رکھیں، باتوں کے ساتھ کرنے کی بجائے۔ اور ایک اور جو ریمائنڈر، ایک اور بات یاد دہانی کی، کہ جو رات ہے وہ مغرب کے وقت شروع ہو جاتی ہے۔ تو اکثر ہم لوگ یہ کرتے ہیں نا کہ مغرب کے وقت یہ نہیں سوچتے، ہم سوچتے ہیں کہ عشاء کے وقت رات شروع ہو رہی ہے، لیکن جو رات ہے وہ مغرب کے ساتھ ہی شروع ہو جاتی ہے۔ تو ہماری عبادت جو ہے مغرب کے ساتھ ہی شروع ہو جاتی ہے، تو اس لیے بہت زیادہ کیئرفل رہنے کی ضرورت ہے کہ افطار کے وقت یا اس کے بعد کوئی غلط بات ہمارے منہ سے نہ نکلے، کہ رات کو تو چاہے ہمیشہ کے بعد ساری رات عبادت کرتے رہیں، لیکن اگر مغرب کے بعد ہم نے لوگوں کی برائیاں کرنا شروع کر دی ہیں یا کوئی غلط بات کرنی شروع کر دی ہے، تو obviously ہم نے وہ اپنی رات تو برباد کر لی نا، کیونکہ رات جو ہے وہ مغرب کے ساتھ ہی شروع ہو جاتی ہے۔ تو بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے کہ ہم افطار کے ساتھ ہی، مغرب کے ساتھ ہی ایک طرح سے نیت کر لیں کہ اب میں نے جو ہے نا ذکر کرنا ہے، زیادہ سے زیادہ کوئی فالتو بات نہیں کرنی، اور عبادت کی حالت میں ایک طرح سے رہنا ہے، کیونکہ ذکر کرنا بھی عبادت ہے، اور obviously کام بھی کرنے ہوتے ہیں، تو اگر ہم اس نیت سے ہی کام بھی کریں گے، کھانا بھی ایک طرح سے عبادت ہے، کہ جب ہم افطار کرتے ہیں اس افطار کا بھی بہت زیادہ ثواب ہوتا ہے۔ تو مطلب جو بھی کام کریں اس نیت سے کریں کہ اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں، تاکہ ہم اس سے زیادہ فائدہ اٹھا سکیں۔ اور یہ کہ 2 چیزیں جو ہیں وہ قدر کو بدل دیتی ہیں، ایک دعا ہے جو کہ قدر کو تبدیل کر دیتی ہے، تو زیادہ سے زیادہ دعائیں اس رات میں کریں، اور پھر صدقہ جو ہے وہ زندگی کو لمبا کرتا ہے، بلاؤں کو ٹالتا ہے، تو جتنا زیادہ سے زیادہ صدقہ کریں گے وہ بھی انشاءاللہ تعالی فائدہ دے گا ہمیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دیں کہ ہم ان راتوں سے زیادہ فائدہ اٹھا سکیں، اور زیادہ سے زیادہ اللہ کے بتائے ہوئے کام ان 10 دنوں میں اور 10 راتوں میں کر سکیں، اور اپنے گناہ معاف کروا سکیں، اور جب یہ مہینہ ختم ہو تو ہم ایسے ہوں کہ جیسے ماں کے پیٹ سے جب پیدا ہوتا ہے انسان تو اس طرح گناہوں سے پاک ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دیں کہ ہم بھی اسی طرح سے، یہ جب مہینہ ختم ہو تو اسی طرح سے ہو۔ اور یہ کہ کرنے کا کام یہ بھی ہے کہ اس مہینے کے ساتھ ختم نہیں ہو جاتا نیک عمل کا سلسلہ۔ یہ مہینہ جو ہے یہ تو ایک طرح کا ٹریننگ پیریڈ ہے، کہ اس میں جو ہم نے کام کرنے کی عادت ڈالی ہے، تو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دیں کہ ہم یہ مہینہ ختم ہونے کے بعد بھی وہ کام اسی طرح سے کرتے رہیں، اور اس کے اثرات جو ہیں ہماری زندگی میں پرماننٹ مطلب شامل ہو جائیں، اور ہم اپنی زندگی اسی طرح سے محتاط ہو کے، کیونکہ جو مومن ہوتا ہے وہ بہت محتاط ہوتا ہے نا، کہ وہ ہر وقت اس کو
ڈر ہوتا ہے کہ وہ کوئی غلط کام نہ کر لے، مطلب وہ اپنی حفاظت کرتا ہے اپنے نفس کی، اپنے آنکھوں کی، اپنے ہاتھوں کی، اپنی زبان کی، سب کی حفاظت کرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے روزے اسی لیے رکھے ہیں کہ ان سب کی ٹریننگ ہو جائے، ہماری نظروں کی بھی ٹریننگ ہو جائے، ہماری زبان کی بھی ٹریننگ ہو، پیٹ کی بھی ٹریننگ ہو رہی ہے کہ مطلب اس کو کھانا نہیں مل رہا ہے تو اس کی بھی ٹریننگ ہو رہی ہے، نفس کی ٹریننگ ہو رہی ہے۔ تو یہ جو ٹریننگ ہم نے کی ہے تو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دیں، ہم اس کو آگے بھی باقی مہینوں میں بھی ساتھ لے کے چل سکیں اور فائدہ اٹھا سکیں اس کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ تو اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہماری عبادات اور ہمارے ساری چیزیں قبول کریں اور سب چیزیں ہمارے لیے آسان بنائیں، ہمیں سمجھ دیں اور اپنی اصلاح کی توفیق دیں۔ تو اب ہم انشاءاللہ تعالیٰ اپنا سبق شروع کرتے ہیں۔ آیت نمبر 135، وا اور قالو، انہوں نے کہا۔ کالا ایک شخص کے کہنے کے لیے ہوتا ہے نا، قالو جو ہے وہ زیادہ لوگوں کے لیے ہے۔ کونو ہو جاؤ ہودن یہودی، او یا نصارہ نصرانی، تہتدو تم ہدایت پالو گے، ٹھیک ہے؟ اب یہ بنی اسرائیل جو اس وقت کے مدینہ کے بنی اسرائیل ہے، انہی کی بات ہو رہی ہے کہ ان کا پیچھے بھی ہم پڑھ چکے ہیں کہ ان کو یہی ہوتا تھا کہ مسلمان بننا ان کو مشکل لگتا تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننا کہ یہ آخری نبی ہیں اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی نسل میں سے آ گئے ہیں اور عربیوں میں سے امیوں میں سے آ گئے ہیں۔ تو وہ لوگوں کو ڈسکریج کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی بات ایسی شروع رکھتے تھے کہ لوگ جو ہیں وہ اس طرف نہ جا سکیں، اور تھے بھی یہ اہل علم، تو اہل علم ہونے کی وجہ سے ان کی بات سنی بھی جاتی تھی۔ تو کیونکہ obviously جو علم والے لوگ ہوتے ہیں، لوگ اپنی جن کو علم نہیں ہوتا وہ ان کی طرف ہی جاتے ہیں نا، کسی بھی مشورے کے لیے، کسی بھی بات کی تصدیق کے لیے، تو لوگ ان کے پاس جاتے تھے تو یہ ان کو مس گائیڈ کرتے تھے ایک طرح سے، کیونکہ یہ مس گائیڈ کرنا یہ نا کہ حقیقت کو چھپا کے ان کو غلط بات بتاتے ہیں۔ تو ان کو یہ جو بنی اسرائیل تھے، جو یہودی اور نصرانی تھے، کہ یہودی یہ کہتے تھے کہ یہودی بن جاؤ اور نصرانی یہ کہتے تھے کہ نصرانی بن جاؤ، اگر تم ہدایت پانا چاہتے ہو تو یہی دو راستے ہیں ہدایت پانے کے، کہ یا تو یہودی بن جاؤ یا نصرانی۔ مطلب ویسے اگر ہم ان کا آپس میں دیکھیں تو یہ ایک دوسرے کو بھی کافر ہی کہتے ہیں، کہ جو نصرانی ہے وہ یہودیوں کو کیونکہ یہ عیسیٰ علیہ السلام کو نہیں مانتے تو ان کو وہ مطلب کہتے ہیں کہ ہدایت پہ نہیں ہے، اور جو یہودی ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام نبی نہیں ہے تو وہ ان کو ہدایت پہ نہیں مانتے، کیونکہ پیچھے ہم پڑھ چکے ہیں اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا تھا کہ یہ یہی کہتے ہیں کہ جو مطلب ہم ہیں، ہم ہی ہدایت پہ ہیں، دوسری پارٹی جو ہے وہ ہدایت پہ نہیں ہے۔ لیکن جب مسلمانوں کے خلاف ہوتا ہے معاملہ تو یہ اکٹھے ہو جاتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ اگر تم لائک یہودی یا نصرانی بن جاؤ پھر تو چانس ہے کوئی نہ کوئی بچت کا، لیکن اگر مسلمان ہوگے تو پھر تو کچھ بھی نہیں، کوئی چانس نہیں ہے۔ تو ابھی بھی ہم یہی دیکھتے ہیں کہ یہودی اور عیسائی جو ہیں، جب ویسے آپس میں ان کے درمیان بہت اختلافات ہوتے ہیں، لیکن جب مسلمانوں کے مقابلے میں آتے ہیں تو یہ اکٹھے ہو جاتے ہیں، ایک پارٹی بن جاتے ہیں اور مسلمانوں کے خلاف ہو جاتے ہیں۔ تو یہ مطلب ان کا ایک طرح کا رویہ ہے جو قرآن نے بتایا ہے، اور یہ ہمیشہ سے ایسے ہی چلتا آ رہا ہے۔ مطلب یہ قرآن کا ایک معجزہ بھی ہے نا کہ آج بھی اگر ہم ان کو دیکھیں تو ان کا رویہ یہی ہے جو کہ اتنے ہزاروں سال پہلے ان کا رویہ تھا۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں ان کی سازشوں سے، ان چیزوں سے بچنے کی توفیق دیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تو کلیئرلی ہمیں بتا دیا نا کہ یہ اسلام کے دشمن ہے، مسلمانوں کے دشمن ہے۔ تو اگر ہم انہیں اپنا دوست سمجھ کے ان کے ساتھ تعلقات بنانے اور اپنے لوگوں کے ساتھ دشمنی کرنا شروع کر دیں تو یہ پھر ہماری بہت بڑی غلطی ہی ہوگی، کیونکہ قرآن نے تو کلیئرلی بتا دیا ہے، ان کی اصلیت بھی بتا دی ہے، ان کی مینٹالٹی بھی بتا دی ہے، اور ان کی نیت بھی بتا دی ہوئی ہے ہمیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اور ہمارے حکمرانوں کو بھی توفیق دیں کہ ان باتوں کو سمجھ سکیں اور ہم بھی ان چیزوں کو سمجھ سکیں۔ کل کہہ دیجئے بلکہ ملت ابراہیم حنیفہ، ملت ابراہیم علیہ السلام کی جو یکسو تھا۔ حنیفہ یکسو، حنیفہ کا معنی یکسو ہونا ہے، لیکن یہ اس کا مطلب اس میں بہت زیادہ ڈیپتھ ہے کہ ہر قسم کے شرک کو چھوڑ کر توحید کی طرف آنا، کہ مکمل کے مکمل، پورے کے پورے ہر چیز کو چھوڑ کر اللہ کا بن جانا، اللہ کی طرف مائل ہو جانا۔ اور ابراہیم علیہ السلام کو کا ذکر جب بھی ہوتا ہے انہیں یہی کہا جاتا ہے کہ وہ یکسو مسلمان تھے، کہ وہ ابراہیم حنیفہ، کہ وہ جو ہے انہوں نے ہر گمراہی کو چھوڑ کے، ہر قسم کے شرک کو چھوڑ کر صرف اللہ کے ساتھ انہوں نے لو لگائی ہے، صرف اللہ کی توحید پر انہوں نے ایمان رکھا ہے اور صرف اللہ کی طرف مائل ہوئے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ وہی کہہ رہے ہیں کہ ان سے کہہ دیجئے، کل کہہ دیجئے
کہ پہلے کالو تھا نا، کالو میں تو سارے یہود و نصارا آ گئے ہیں کہ وہ سارے یہ کہتے ہیں، تو یہاں پہ کل جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ ان کو جواب مطلب ان کے ساتھ بحث کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے کہ کون ہدایت پہ کون نہیں ہدایت پہ، بلکہ ان کو کہہ دیجئے کہ جو اصل طریقہ ہے وہ ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ ہی ہے، کیونکہ ابراہیم علیہ السلام کو یہودی بھی مانتے ہیں اور نصرانی بھی مانتے ہیں، تو ان کو جواب بھی حکمت والا، حکمت سے بھرپور جواب ہے کہ مطلب ان کو یہ نہیں کہا گیا کہ جو مطلب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سے یہ نہیں کہا گیا کہ انہیں کہو کہ جو میں لے کے آیا ہوں وہی تم مانو، بلکہ انہیں ان کے آباء و اجداد، کیونکہ ان کو اپنے آباء و اجداد پر مان ہے، ان کو اپنے نسل پر مان تھا، تو ان کو اور ابراہیم علیہ السلام کو وہ ماننے والے تھے، تو ان کو انہی کا ریفرنس دیا جا رہا ہے کہ اصل جو طریقہ ہے وہ ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ ہی ہے، اور ان کا جو طریقہ ہے وہ طریقہ ہے کہ وہ یکسو مسلمان، وہ مطلب یکسو تھے، اور مطلب وہ ایک اللہ کو ماننے والے تھے، وحدانیت ان کا جو دین تھا، مطلب وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے تھے، کیونکہ آگے قرآن میں ذکر آئے گا کہ یہودی جو ہیں وہ کہتے تھے کہ عزیر عزیر علیہ السلام یا تھنک ہاں اللہ کے بیٹے ہیں، اور نصرانی جو ہیں انہوں نے تو خیر بہت زیادہ غلو کیا ہوا ہے دین میں کہ انہوں نے تین الہ بنا لیے ہیں، تو یہ سارا کچھ چھوڑ کے ان کو یہی بتایا جا رہا ہے کہ جو ابراہیم علیہ السلام تھے وہ تو ایک اللہ کو ماننے والے تھے، اور اصل طریقہ ان کا طریقہ ہے وما، اور نہیں کانا تھا وہ من المشرکین، مشرکین میں سے، ٹھیک ہے، وہ کسی قسم کا شرک نہیں کرتے تھے، وہ بس ایک اللہ کو مانتے تھے، تو اگر تم ابراہیم علیہ السلام کے ماننے والے ہو تو تمہیں بھی ان کے طریقے کو ماننا چاہیے بجائے کسی اور طریقے کو۔ قولو کہو تم آمنا ایمان لائے ہم باللہ اللہ پر، وما اور اس پر جو انزلہ نازل کیا گیا الینا طرف ہمارے، وما اور جو انزلہ نازل کیا گیا الا طرف ابراہیم ابراہیم علیہ السلام کے، و اسماعیلہ اور اسماعیل علیہ السلام کے، و اسحاقہ اور اسحاق علیہ السلام کے، و یعقوبہ اور یعقوب علیہ السلام کے، والاسباطی اور اولاد یعقوب علیہ السلام کے۔ یہ جو اسباط ہے اس کا جو معنی ہے، یہ سین باتا اس کا روٹ ہے، اس کا معنی اولاد بھی ہے، یعقوب علیہ السلام کی اولاد بھی ہے، اور اس سے قبیلہ بھی مراد ہے کہ کیونکہ یعقوب علیہ السلام کی جو اولاد تھی ان کے جو 12 بیٹے تھے ان سے پھر 12 قبیلے بن گئے تھے، تو ان 12 جو کہ بنی اسرائیل کے قبیلے تھے، ان 12 قبائل بھی اس سے مراد ہے، اور اس سے ان کی وہ اولاد بھی مراد ہے، ٹھیک ہے، تو جو مطلب ان کے اوپر نازل کیا گیا ہے، ان کی اولاد میں جو نبی آئے ہیں یا جو کچھ اللہ تعالیٰ نے نازل کیا ہے اس پر اللہ تعالیٰ یہی کہہ رہے ہیں کہ تم ان سے کہو کہ ہم ان سب پر ایمان لاتے ہیں، کہ جو کچھ ابراہیم علیہ السلام پہ جو صحیفے نازل کیے گئے تھے، صحیفے جو ہوتے ہیں وہ چھوٹی بکس ہوتی ہیں، بکلٹس جیسے ہوتی ہیں نا، وہ نازل کیے گئے تھے، اور اسماعیل علیہ السلام پر اس کا کوئی ذکر نہیں آیا کہیں کہ ان پر کیا نازل کیا گیا تھا، لیکن جو بھی ان پر نازل کیا گیا تھا کیونکہ ہم ان سب کو نبی مانتے ہیں اللہ تعالیٰ کے، تو جو بھی یہ پیغام لے کے آئے ہیں اسماعیل علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، اور جو اولاد یعقوب علیہ السلام پر، اسباط پر جو کچھ اللہ تعالیٰ نے نازل کیا تھا اس سب پر ہم ایمان لے کے آتے ہیں۔ وما اور جو اوتیا موسیٰ و عیسیٰ اور جو دیے گئے موسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام، اوتیا ان میں موسیٰ علیہ السلام کو جو کتاب دی گئی اور ان کو جو معجزے دیے گئے، یہ دونوں آ جاتے ہیں کہ جو معجزے ان دونوں کو دیے گئے ہیں اور جو کتابیں دی گئی ہیں ہم ان سب پر ایمان لاتے ہیں۔ وما اور جو اوتیا نبیون من ربہم اور جو دیے گئے تمام انبیاء اپنے رب کی طرف سے، لا نفرق بین احد منہم نہیں ہم فرق کرتے بین درمیان احد کسی ایک کے، منہم ان سب میں سے، ٹھیک ہے، مطلب اصل ایمان یہ ہمارا جو ایمان کی شرائط ہیں ان میں سے بھی یہی ہے نا کہ سارے نبیوں پر ایمان لانا شرط ہے، اور ساری کتابوں پر کہ جو نبیوں کو اللہ تعالیٰ نے کتابیں دی ہیں ان سب پر ہم ایمان لے کے آتے ہیں، وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ اور ہم اسی کے لیے فرما بردار ہیں، ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ انہیں مسلمانوں کو یہی کہہ رہے ہیں کہ ان کو یہ کہو کہ جو کہتے ہیں کہ یہودی یا نصرانی بننے سے تم ہدایت پا جاؤ گے، تو ان سے یہ کہو کہ ہدایت پانے کے لیے تو یہ شرائط ضروری ہے کہ جو کچھ اللہ تعالیٰ نے نازل کیا ہے سارے نبیوں پر اس پر ایمان لے کے آؤ، اور جو کچھ اللہ تعالیٰ کی کتابیں یا صحیفے یا جو معجزات یا جو نبی اللہ تعالیٰ نے بھیجے ہیں ان سب پر ایمان لانا ضروری ہے۔ فَإِن پھر اگر آمنو وہ ایمان لے آئیں بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ جس طرح ایمان لائے تم بھی ساتھ اس کے، فَقَدِ اهْتَدَوْا
بس تحقیق وہ ہدایت پا گئے. ٹھیک ہے, اب اللہ تعالیٰ نے ہدایت کا کرائٹیریا بتا دیا ہے. انہوں نے تو کہا تھا نا کہ ہدایت پانے کا راستہ یہی ہے, اس کا کرائٹیریا یہی ہے کہ یا تو یہودی بن جاؤ یا نصرانی بن جاؤ. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اصل طریقہ بتا دیا ہے کہ اگر وہ ایسے ہی ایمان لے آئیں گے, کیونکہ آمن تم یہاں پہ تم ایمان, تم سے مراد نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام سارے وہ مراد ہیں کہ جیسے یہ سب لوگ ایمان لے کے آئے ہیں ویسے ہی تم بھی ایمان لے آؤ سب پر, تو پھر تم ہدایت پاؤ گے. کہ اصل ہدایت جو ہے وہ ہدایت ہے جو اللہ کی دی ہوئی ہدایت ہے. اگر لوگ اپنے سے کوئی چیز بنا لیتے ہیں, اپنے سے کوئی چیز گھڑ لیتے ہیں جس کا قرآن میں کوئی اس کا ثبوت نہیں ملتا ہے, اس کی کوئی بات نہیں ملتی ہے, تو وہ ہدایت نہیں ہے. تو ہدایت وہی ہے, اصل طریقہ وہی ہے جو اللہ تعالیٰ نے بتا دیا ہے اور جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تصدیق کر دی ہے. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ ویسے چلتا پھرتا قرآن ہے, قرآن کی عملی تصویر ہے. تو جو کچھ انہوں نے بتا دیا ہے وہی اصل ہدایت کا ذریعہ ہے. یہ باقی جو ہے یہ سب ان کی خواہشات ہیں, ان کی امانیاں ہیں, اور ان میں کوئی حقیقت نہیں ہے. وَإِنْ اور اگر تولوا وہ منہ پھیر لیں, فَإِنَّمَا تو بے شک ہم وہ فی شقاق اختلاف میں ہیں. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ پس انقریب کافی ہوگا آپ کو ان سے اللہ. ٹھیک ہے, اب یہ جو ایک لفظ ہے فَسَيَكْفِيكَهُمْ, مطلب یہ ایک لفظ بظاہر نظر آتا ہے لیکن یہ پورا جملہ ہے. ٹھیک ہے, فا جو ہے وہ پس کے لیے, سا ہم نے پڑھا تھا نا, سا انقریب کے لیے ہوتا ہے کہ اگر کسی لفظ کے شروع میں سا لگ جائے تو وہ جلد ہی یا انقریب بہت جلد ہونے والا جو کام ہے اس کو ظاہر کرتا ہے. تو سا انقریب کے لیے, اور یا جو ہے یکفی کافا یا کافی کے لیے. ٹھیک ہے, اور یا جو ہے وہ مضارع کے لیے, یا شروع میں آ جاتا ہے نا جو ہم پڑھ چکے ہیں فعل مضارع. ٹھیک ہے, یہ یا فعل مضارع کا ہے. فَسَيَكْفِي اور کا جو ہے کا آپ کے لیے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اس کی ضمیر جا رہی ہے, ہم ان سب کے لیے. ٹھیک ہے, تو اس کو اگر ہم بریک ڈاؤن کر لیں گے تو اس کو سمجھنا آسان ہو جائے گا, کیونکہ یہ سارا اس میں وہی گرامر آتی ہے جو ہم آلریڈی کر چکے ہیں سارا کچھ. ٹھیک ہے, پس انقریب کافی ہوگا آپ کو, آپ کو ہم ان سے, کہ ان سب کے مقابلے میں آپ کو کافی ہوگا اللہ کے, آپ کے لیے اللہ کافی ہے. چاہے یہ لوگ جتنا مرضی آپ سے اختلاف کریں, جتنا مرضی آپ کے راستے میں رکاوٹیں ڈالیں اور آپ کے لیے مشکلات پیدا کریں, آپ کے لیے اللہ کافی ہے. اور ہم نے دیکھا بھی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کہ اتنی زیادہ مشکلات آئی ہیں لیکن اینڈ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی کامیاب ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ نے انہیں ہی کامیاب کیا ہے. باقی سب نے جو کچھ جھوٹ گھرے, جو کچھ انہوں نے سازشیں کی ہیں, سب کچھ ناکام ہوا ہے. تو وہی اللہ تعالیٰ تسلی دے رہے ہیں ایک طرح سے کہ آپ کو ان سب کے مقابلے میں اللہ کافی ہے. تو اس لیے ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہمارے لیے بھی سیکھنے کی یہ بات ہے کہ ہمیں لوگوں کی پرواہ نہیں کرنا چاہیے, اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط کرنا چاہیے. کیونکہ جتنی بھی رکاوٹیں دوسرے لوگ ڈالیں راستے میں, اگر اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہیں تو ہمارا وہ کچھ نہیں بگاڑ سکتی ہیں. اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں ان سب سے ایسے نکال دیتے ہیں, جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبیوں کو, جیسے کہ ہم ابراہیم علیہ السلام کا بھی پڑھ چکے ہیں اور موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے بارے میں بھی پڑھ چکے ہیں, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بھی ہمیں پتہ ہے کہ کتنی مشکلات, کتنی رکاوٹیں آئی ہیں. لیکن کیونکہ ان سب کا تعلق اللہ کے ساتھ مضبوط تھا تو اللہ تعالیٰ نے ہر مشکل میں سے نکلنے کا ان کے لیے ایسا راستہ نکالا ہے کہ جو ناممکن لگتا تھا, کہ اللہ تعالیٰ ایسے ایسے راستے ان کے لیے نکال دیتے تھے اور ان کے دشمنوں کو جو ہے ان کی چالیں ان کے اوپر ہی الٹا دیتے تھے. تو اس لیے ہمیں بھی اللہ تعالیٰ توفیق دیں کہ ہم اپنا تعلق اللہ تعالیٰ کے ساتھ اتنا مضبوط کر سکیں کہ ہمیں بھی اللہ کے سوا کسی اور چیز کا, کسی اور شخص کا خوف ہمارے دل میں نہ رہے, اور ہم اپنے ہر کام کے لیے امید اور جو توکل ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہی کریں. تو اس صورت میں پھر obviously پھر یہ ہمارے لیے بھی ہو جائے گا نا کہ اللہ تعالیٰ کافی ہو جائے گا ہمارے لیے بھی انشاءاللہ تعالیٰ, کیونکہ جو اللہ کے ساتھ لو لگا لیتا ہے پھر اس کے لیے اللہ تعالیٰ کافی ہو جاتا ہے ہر مشکل سے نکالنے کے لیے, ہر کام کے سیدھا کرنے کے لیے.
تو اللہ ताला हमें समझने की तौफीक दें। और ये जो अल्लाह ताला ने अपने नबियों के किस्से हमें बताए हैं, तो ये खाली कहानियों के लिए या दिलचस्पी के लिए नहीं बताए गए हैं, ये इसलिए बताए गए हैं कि इनकी ज़िंदगियों से सीख के हम अपनी ज़िंदगियाँ उसके मुताबिक करने की कोशिश कर सकें, और हम भी अपनी जो ज़िंदगियों में ऐसे बेहतरी ला सकें जिस तरीके से इन्होंने लेके आए हैं। ठीक है? तो अल्लाह ताला हमें समझने की तौफीक दें। वहुआ, और वो अस्समीउल अलीम, खूब सुनने वाला, खूब जानने वाला है। ठीक है? सिबगतुल्लाहि, रंग अल्लाह का, वमन, और कौन, अहसनु, ज्यादा अच्छा है, मिनल्लाहि, अल्लाह से, सिबगतन, रंग में। ठीक है? सिबगतन अ, रंग होता है, लेकिन पीछे हमने रंग के लिए एक और लफ्ज़ पढ़ा था ना, जहाँ पे गाय का ज़िक्र आया था, तो वहाँ पे लौन का लफ्ज़ जो है वो भी रंग के लिए इस्तेमाल हुआ था। तो इनमें फ़र्क जो है वो ये है कि जो लौन होता है ना, वो नेचुरल रंग होता है। जैसे वो गाय के रंग के लिए लौन इस्तेमाल हुआ था ना, तो लौन जो होता है वो कुदरती रंग होता है, जो कि आप चढ़ा नहीं सकते हो किसी को, मतलब खुद से नहीं रंग सकते हो। लेकिन सिबगा जो होता है, चिबगा वो ऐसा रंग है जो कि खुद चढ़ा सकते हैं, मतलब वो नेचुरल नहीं होता है। जैसे खुद से रंग लेना, जैसे कि कपड़ा रंगा जाता है, सफ़ेद होता है या किसी भी रंग का होता है, उसको जब रंग दिया जाए तो उसका रंग बदल जाता है, उसका दूसरा रंग हो जाता है। तो सिबगतुल्लाह जो है, यहाँ पे अल्लाह का रंग जो कहा जा रहा है, इससे मुराद अल्लाह का दीन है, कि अपने आप को ऐसे अल्लाह के दीन से रंग लो, या अपने आप को ऐसे अल्लाह के दीन में शामिल कर लो कि तुम्हारी पूरी शख्सियत बदल जाए। जैसे अगर एक सफ़ेद कपड़े को हम रंग देते हैं किसी भी रंग में, तो वो जो उसमें उसका जो पूरा पर्सनैलिटी है वो चेंज हो जाती है ना, कि जो एक सफ़ेद कपड़ा हमें नज़र आ रहा था, अब वो उसमें सफ़ेद का कोई शाइबा नहीं है, अब उसको वही नज़र आ रहा है कि जो रंग हमने उसको कर दिया है। तो अल्लाह के दीन में भी हमें ऐसा दाखिल होने की ज़रूरत है कि मतलब खाली हमारा बाहर का हुलिया ही ना बदले, बल्कि अंदर का दिल भी बदल जाए, और मतलब हमारा हर अमल जो है अल्लाह के हुक्म के, अल्लाह के मतलब जो-जो अहकामात हैं उनके मुताबिक हो, कि जब बात करें तो वो उस तरीके से करें जिससे अल्लाह ताला ने हमें हुक्म दिया है बात करने का। किसी के साथ मामला करें तो वो उसी तरीके से करें जिसका अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है, और कोई इबादत करें तो वो उसी तरीके से जैसे अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है। और दुआएँ भी हमारी, मतलब हर हर चीज़ जो है हमारा, बज़ाहिर से लेके ज़ाहिर से लेके अंदर तक जो है ना, हर चीज़ में अल्लाह का रंग नज़र आए, कि पता चले कि उस बंदे को देख के पता चल जाए कि ये जो है ये अल्लाह के रंग में रंगा हुआ बंदा है, मतलब ये हमसे अल्लाह ताला को मतलूब है। और ऑब्वियसली जो इसकी बेहतरीन मिसाल है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिसाल है, कि हम अगर उनके तरीके पे चलेंगे तो वो बेहतरीन उसकी मिसाल है अल्लाह ताला के रंग की, कि उन्होंने जो-जो कुछ अमल किया है वो उसी तरह से किया है जैसे अल्लाह ने हुक्म दिया है। तो इ इस इससे वही है कि क्योंकि सबसे ज़्यादा अहसनु, सबसे ज़्यादा अच्छा जो है, जब अलिफ शुरू में आ जाता है ना अहसनु, तो वो एक जो है इस्म तफ़दील बन जाता है, कि एक चीज़ को दूसरे पे फ़ज़ीलत दी, कि मतलब फ़ज़ीलत हो जाती है, कि हसन अच्छा होता है ना, हसना अच्छा होता है। अहसन अगर हो जाएगा, अहसन वो बहुत ज़्यादा अच्छा, कि सबसे ज़्यादा अच्छा हो जाता है, कि इस्म तफ़दील इसको कहते हैं, कि फ़ज़ीलत वाला इस्म। तो सबसे ज़्यादा अच्छा जो है वो रंग अल्लाह का रंग है, और उसमें जो उसवा हसना है वो भी वो तरीका जो हसना, उसमें भी हसना आ जाता है। बेहतरीन तरीका जो कि अमल करने का तरीका है, वो बेहतरीन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। तो जो अगर हमने अल्लाह के रंग में रंगना है तो ऑब्वियसली उसवा हसना पे अमल करना ज़रूरी है। तो अल्लाह ताला हमें तौफ़ीक दें कि हम दीन के अहकामात को ऐसे ही ले सकें जैसे कि अल्लाह ताला ने हमें लेने का हुक्म दिया है, पूरे के पूरे दीन में दाखिल हो जाएँ, क्योंकि यही कहा जाता है ना, दीन में हम पिक एंड चूज़ नहीं कर सकते। ये नहीं कर सकते कि हमें जो चीज़ अच्छी लगे वो तो हम ले लें, और जो हमें ना अच्छी लगे वो हम ना लें। तो अल्लाह ताला ने जो कहा है सिबगतुल्लाह, के अल्लाह के रंग में रंग जाओ, पूरे के पूरे दीन में दाखिल हो जाओ, कोई चीज़ उसमें मिसिंग ना हो, ठीक है? व नहनु लहु आबिदून, और हम उसी की इबादत करने वाले हैं, ठीक है? और मतलब ऑब्वियसली अल्लाह ताला के जब रंग में रंग जाएँगे तो फिर अल्लाह ताला ही महवर बन जाएगा हर चीज़ का, तो उसी की फिर इबादत हम करते हैं, तो उसी की बात मानते हैं, उसी के बताए हुए तरीकों के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुज़ारते हैं। तो अल्लाह ताला हमें तौफ़ीक दें कि हम अल्लाह के रंग में खुद को रंग सकें, अल्लाह के दीन के रंग में, जैसे कि सहाबा किराम
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में भी आपको फ़ॉलो करते थे और उनके बाद भी उन्होंने हर काम उस तरीके से करने की कोशिश की जैसे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते थे। तो हम अगर पढ़ें उनकी ज़िंदगियों के बारे में भी तो पता चलता है कि लोगों ने उनके अमाल को उनके उनके जो तरीक़ाकार था, उनका लोगों से डीलिंग करने का, उनका बात करने का, उनका ज़िंदगी गुज़ारने का अमल, उसको देख के ही बहुत ज़्यादा लोग मुसलमान हो जाते थे। मतलब इससे पहले ही कि वो मतलब लोगों को बताएँ या उनको दावत दें दीन की तरफ, उनका अपना अमल देख के ही लोग उसकी तरफ माइल हो जाते थे। तो यही असल रंग होता है कि जब इंसान के ऊपर उस चीज़ का इतना ज़्यादा असर हो कि उसके दिल में भी अल्लाह का रंग हो, उसके ज़ाहिर में भी अल्लाह का रंग हो, तो फिर ये होता है कि उसका हर अमल उसके मुताबिक हो, तो फिर उसको ज़ुबान से कहने की इतनी ज़रूरत नहीं रहती, उसके अमल ही बोल-बोल के बताता है लोगों को कि ये मतलब अल्लाह के रंग में रंगा हुआ है। तो अल्लाह ताला हमें तौफ़ीक दें कि हम भी खुद को ऐसे अल्लाह के रंग में, अल्लाह के दीन में रंग लें कि हमारे भी हर काम से अल्लाह ताला की अब्दियत जो है वो ज़ाहिर हो। तो अल्लाह ताला हमारी दुआएँ कबूल करें। कुल कह दीजिए अतुहाजूनना क्या तुम झगड़ा करते हो हमसे फिल्लाहि अल्लाह के बारे में वहुआ हालाँकि वो रब्बुना हमारा रब है व रब्बुकुम और तुम्हारा रब है वलना और हमारे लिए है अमालुना हमारे अमाल वलकुम और तुम्हारे लिए है अमालुकुम तुम्हारे अमाल व नहनु लहु मुखलिसून और हम उसी के लिए मुखलिस हैं। देखिए, अब यहाँ भी उन्हीं से बात की जा रही है। ऑब्वियसली फर्स्ट ऑडियंस जो है वो बनी इसराइल जो मदीने के उस वक़्त के हैं वो हैं कि अल्लाह ताला के बारे में झगड़ा करते हो कि लाइक अल्लाह ताला की जो अहकामात हैं उनके बारे में उनकी बहस होती थी ना, उनके बारे में इख्तिलाफ होता था। उनके नबी अल्लाह के नबियों के बारे में इख्तिलाफ होता था। तो यही उन्हें अल्लाह ताला कह रहे हैं कि उनसे कह दें कि तुम मतलब अल्लाह के बारे में कैसे हमारे साथ बहस कर सकते हो जबकि वो तो तुम्हारा भी रब है और हमारा भी रब है। मतलब क्योंकि सारे बनी इस्राएल यहूदी भी, ईसाई भी अल्लाह को तो मानते हैं मतलब जिस भी शक्ल में मानते हैं, चाहे उन्होंने कुछ ना कुछ शरीक किया हुआ है या जो भी किया हुआ है, लेकिन अल्लाह ताला को वो अपना रब मानते हैं। तो यही उन्हें कहा जा रहा है कि हम जो है, हम भी उसी रब को मानते हैं जिसको तुम मानते हो और हम भी उसी के अहकामात पे अमल कर रहे हैं, जिसके अहकामात पर तुम दावा करते हो कि तुम अमल कर रहे हो। क्योंकि ऑब्वियसली वो उनका दावा भी यही है कि वो वही काम करते हैं जो उनको उनके नबियों ने या उनके अल्लाह ने हुक्म दिया है, लेकिन असल में वो उस चीज़ को छुपाते हैं, जो कि आगे अल्लाह ताला बयान भी कर रहे हैं और पीछे भी बहुत ज़्यादा हमें पता चला है कि उनको जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी नबी की निशानियाँ और सब कुछ उनको इल्म था। उनकी किताब में सारी बातें अल्लाह ताला ने उन्हें बताई भी थी, लेकिन सिर्फ़ वो अपनी हठधर्मी और अपने तकब्बुर की वज़ह से उन चीज़ों को छुपाते थे। तो यहाँ वही बताया जा रहा है कि हकीकत तो यही है कि इस पे कोई झगड़ा करने वाली बात नहीं है, तो यहाँ हमारे लिए भी यही है कि अल्लाह ताला के जो अहकामात हैं, उनके बारे में अगर कोई झगड़ा करना चाहता है, झगड़ा करता है या बहस करता है, अगर हमें पूरा पता है, दलील के साथ पता है कि ये अल्लाह का हुक्म है और ये इस तरह से अल्लाह ताला ने ये काम करने का हुक्म दिया है, तो उसमें अगर कोई शख्स आके हमारे साथ कोई झगड़ा करता है कि नहीं, ये ऐसे नहीं है, किसी और तरीके से है, तो बात वही होती है ना जो दलील के साथ हो, तो दलील तो यही है कि जब हमने अल्लाह के हुक्म के मुताबिक किया है और हमारे पास उसकी दलील मौजूद है, तो ये कह देना काफ़ी होता है कि हम तो वही कर रहे हैं जो अब हमारे रब ने हमें कहा है और जबकि तुम भी उसी रब के मानने वाले हो, तो तुम्हें भी करना तो वही चाहिए जो कि किताब में खुला-खुला लिखा हुआ है। क्योंकि आजकल हम अपने मुसलमानों में भी देखते हैं कि अक्सर कुरान की आयत हालाँकि जब हम पढ़ रहे हैं तो पता चल रहा है कि कैसे क्लियरली अल्लाह ताला ने साफ वाज़ेह करके हर हुक्म खोल-खोल के लिख दिया हुआ है कि ये करने का काम है और ये नहीं करने का। लेकिन लोग जो हैं फिर भी उसमें तावीलें निकाल लेते हैं, कोई ना कोई हीलो-हुज्जत उसमें निकाल लेते हैं। उस चीज़ को बुनियाद बना के जो असल हुक्म होता है उसको छोड़ के जो अपने दिल की ख्वाहिशात होती हैं उनको आगे ले आते हैं। तो उनके लिए उनको कन्विंस करने के लिए लंबी-चौड़ी बहस करने की बजाय ये काफ़ी होता है कह देना कि हम वही कर रहे हैं जो हमारे रब ने हमें हुक्म दिया है और ये कुरान में लिखा हुआ है मतलब यहाँ पे लिखा हुआ है तो तुम भी इस रब को मानते हो, हम भी इस रब को मानते हो, तो इस बात में तो कोई बहस ही नहीं है, इस बात में तो झगड़ा ही खत्म हो जाता है कि हम वही कर रहे हैं जो कि हमें अल्लाह ने हुक्म दिया है और तुम्हें भी यही करना चाहिए, बजाए इसके कि हीलो-हुज्जत कायम करो और अपनी तावीलें लेके आओ, तो करने का काम तो तुम्हारे लिए भी यही है और एंड में ये भी तसल्ली दे दी है कि तुम जो करोगे, वो तुम्हारे ऊपर है कि अगर हम कुछ गलत भी कर रहे हैं, तो
हमने ही उसका अंजाम भुगतना है, तुम्हें हमारे अमाल के लिए जवाब नहीं देना पड़ेगा और तुम कुछ कर रहे हो गलत तो तुमने ही उसका जवाब देना है, हमसे तुम्हारे अमाल के बारे में नहीं पूछा जाएगा। तो वही जो हम लोग बिला वजह की बहसें लेके बैठ जाते हैं दीन के मामले में, उनका अल्लाह ताला ने बहुत सिंपल सा सॉल्यूशन बता दिया हुआ है कि उन बहसों से कैसे बचा जा सकता है, कि मतलब अगर हम कुछ गलत या सही जो भी कर रहे हैं, अच्छा बुरा जो भी कर रहे हैं, हम ही उसके जवाब दें, है ना? तुमसे तो कोई नहीं पूछेगा कि हमने जो किया है उसके बारे में, और ऐसे ही तुम अगर कुछ गलत कर रहे हो तो वो भी तुमने ही जवाब देना है, हमने तो उसका जवाब नहीं देना है। तो अगर हम अल्लाह के लिए मुखलिस हैं तो ये हमारा और अल्लाह का मामला है और हमने अल्लाह को राज़ी करना है, और अगर वो हमारे साथ राज़ी है, तो अगर तुम हमारे साथ नाराज़ भी हो तो हमें उससे फ़र्क नहीं पड़ता है। व नहनु, और हम लहू उसी के लिए मुखलिसून मुखलिस हैं, ठीक है? और हम उस अल्लाह के लिए ही मुखलिस हैं। तो इसलिए हम वही कर रहे हैं जिसका हमें अल्लाह ने हुक्म दिया है। या तक़ूलूना, तुम कहते हो, इन्ना बेशक इब्राहीम अलैहिस्सलाम व इस्माईला, और इस्माईल अलैहिस्सलाम व इसहाका, और इसहाक अलैहिस्सलाम व याकूबा, और याकूब अलैहिस्सलाम वल अस्बाता, और औलादे याकूब अलैहिस्सलाम, कानू थे वो हूदन यहूदी औ नसारा या नसरानी। कुल कह दीजिए, अंतुम क्या तुम आलमू ज़्यादा जानते हो अमिल्लाह या अल्लाह। तो अब यहाँ उनके उनकी वही उनकी बातों की जो तरदीद अल्लाह ताला कर रहे हैं। एक उनका क्लेम ये भी था, आगे सूरह आल इमरान में भी हम पढ़ेंगे कि उनका दावा था कि यहूदी कहते थे कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम यहूदी थे, और ईसाई कहते थे कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ईसाई थे। तो यहाँ पर भी यही है कि अल्लाह ताला वही उनसे पूछ रहे हैं कि तुम ये कहते हो कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम, इस्माईल अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम, याकूब अलैहिस्सलाम और औलादे याकूब अलैहिस्सलाम वो यहूदी थे या नसरानी। तो मतलब इतनी मतलब बेबुनियाद बात तुम लोग कर रहे हो कि तुम ज़्यादा जानते हो या अल्लाह ज़्यादा जानता है। क्योंकि अगर थोड़ी-सी कॉमन सेंस के साथ भी हम इसको पढ़ें तो यहूदी यहूदी जो हैं वो मूसा अलैहिस्सलाम के आने के बाद उनको अपना मानते हैं ना, कि तौरात के आने के बाद वो यहूद बने हैं, और उनका जो सोर्स है वो मूसा अलैहिस्सलाम है। तो मूसा अलैहिस्सलाम जो हैं वो याकूब अलैहिस्सलाम के भी बहुत बाद आए हैं। मतलब इसहाक अलैहिस्सलाम, इस्माईल अलैहिस्सलाम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम, इनके टाइम पे तो तौरात भी नहीं थी, इनके टाइम पे तो मूसा अलैहिस्सलाम भी नहीं थे। तो किस बुनियाद पे तुम जो है उनको कह रहे हो कि, और इब्राहीम अलैहिस्सलाम को तो अल्लाह ताला ने पीछे भी बताया कि वो तो मतलब मुखलिस जो है मतलब हनीफ़न मुस्लिमून थे। तो वो तो मुसलमान थे और ये सब तो मुसलमान थे, और जो यहूदियत है वो तो बहुत बाद इसके आई है, और नसरानियत ईसा अलैहिस्सलाम जो है वो भी आखिर में आए हैं। तो तुम किस बुनियाद पे ये कह रहे हो कि ये यहूदी थे या नसरानी थे? तो वही उनके दावे की तरदीद भी हो रही है, और एक कॉमन सेंस भी मतलब वो अल्लाह ताला एक तरह से इंसान को सोचने पे भी मजबूर करते हैं ना, कि मतलब इनकी बातें कितनी बेबुनियाद हैं कि वो ऐसा दावा कर रहे हैं कि जिसका कोई सर पैर भी नहीं है। तो अल्लाह ताला वही कह रहे हैं कि कह दीजिए कि अंतुम क्या तुम आलमू ज़्यादा जानते हो, या ये आलमू भी इस्म तफ़दील है कि आलमा जानना होता है ना, आलमू ज़्यादा जानना, कि तुम ज़्यादा जानते हो या अल्लाह ज़्यादा जानता है। कि ज़ाहिर है अल्लाह को जो पता है वो तुम्हें तो नहीं पता ना, तो तुम जो दावा कर रहे हो तो ये बिल्कुल सरासर बेबुनियाद दावा है। वमन अज़लमु, और कौन बड़ा ज़ालिम है। ये अज़लमु भी इस्म तब्दील ही है कि एक ज़ालिम होता है जो कि ज़लमा ज़ुल्म करना होता है, लेकिन अज़लमु जब हो जाता है वो बहुत ज़्यादा उसमें लाइक फ़ज़ीलत उसमें बढ़तरी आ जाती है कि इस्म तब्दील बन जाता है। मिम्मन, उससे जो कतमा कतमा छुपाना है, शहादतन गवाही को, इंदहु जो पास है उसके, मिनल्लाहि अल्लाह की तरफ से, वमल्लाहु, और नहीं अल्लाह, बिगाफिलिन गाफिल, अम्मा उससे जो तामलूना तुम अमल करते हो। तो यहाँ भी क्योंकि उनकी किताबों में क्लियरली नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में भी लिखा हुआ है, कुरान के बारे में भी, मतलब उनको हर चीज़ उनकी किताब में बताई हुई है, लेकिन क्योंकि वो उस चीज़ को छुपाते थे ताकि उनको मानना ना पड़े नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, आखिरी नबी। हालाँकि वो लोग जो मदीना में जाके आबाद हुए थे, वो भी इसी वजह से आबाद हुए थे कि उनकी किताबों में क्लियरली निशानियाँ लिखी हुई थी कि इस इलाके में आखिरी नबी ने आना है। तो वही अल्लाह ताला कह रहे हैं कि उससे बड़ा ज़ालिम कौन होगा कि उसके पास अल्लाह की तरफ से गवाही मौजूद है, तो लेकिन उसको वो छुपा रहा है।
और ये समझ रहा है कि अल्लाह ताला को पता नहीं चलेगा, तो अल्लाह ताला उस चीज़ से गाफ़िल नहीं है जो तुम करते हो, कि जो-जो कुछ तुम हरकतें कर रहे हो, ये सारी अल्लाह ताला को नज़र आ रही हैं, अल्लाह ताला को इन सब का इल्म है, तो तुम इस बुनियाद पर अल्लाह ताला को धोखा नहीं दे सकते हो। इसीलिए पीछे भी उनको बेवकूफ़ भी कहा गया है और अल्लाह ताला ने बार-बार उनको यही वार्निंग दी है ना कि तुम मतलब क्या दावे कर रहे हो कि किससे तुम दावे कर रहे हो कि तुम ऐसी बातें करके अल्लाह ताला को धोखा दे लोगे। हालाँकि अल्लाह ताला को तो तुम्हारी सारी असलियत का पता है और अल्लाह ताला को तो पता है कि क्या सही है और क्या गलत है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जब ये सारी बातें उनसे कर रहे हैं, तो ज़ाहिर है आपको किसी ने बताया तो नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो वाही सोर्स था इन्फॉर्मेशन का, वो तो वही थी ना, अल्लाह ताला की तरफ से वही आती थी और उन्हें पता चलता था। इनकी सारी हिस्ट्री जो बनी इसराइल की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको पढ़ के बताई है कुरान में, तो ये अल्लाह ताला ने ही उन्हें बताया है ना। बाकी तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कोई तरीका नहीं था, क्योंकि वो पढ़े लिखे नहीं थे, उम्मी थे और उनका कोई टीचर नहीं था, कोई ऐसा ज़रिया नहीं था कि वो खुद पढ़ सकते, या खुद आजकल तो जैसे हमारे पास ज़रिए ना कि हम गूगल सर्च कर लेते हैं कि हर तरह की इन्फॉर्मेशन हमें मिल जाती है। लेकिन उस वक़्त तो कोई ऐसा ज़रिया नहीं था जिससे ऐसी मालूमात मिल सकती और जो बातें उनकी किताबों में लिखी हुई हैं, जबकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनका मोजज़ा भी है कि आप उम्मी थे, कि आप पढ़ना लिखना नहीं जानते थे, तो वो फिर अहले इल्म की किताबें, अहले किताब जो हैं, उनकी किताबों को कैसे पढ़ सकते थे? तो ये एक बहुत बड़ा सबूत था, बहुत बड़ा मोइज़ा था जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया गया है कि उन्होंने सारी उनको जो बातें बताई हैं, वो वही वही अल्लाह की वही की के ज़रिए उन्हें पता चली है। तो इससे बड़ा सबूत क्या हो सकता था कि आप अल्लाह के नबी हैं और सारी मालूमात आपको अल्लाह ताला दे रहे हैं। लेकिन इसके बावजूद उन्होंने जो है उस चीज़ को छुपाया है। तो अल्लाह ताला वही कह रहे हैं कि ये तो गफ़लत ही है तुम्हारी, तो अल्लाह ताला को सब इल्म है कि तुम क्या-क्या कुछ करते हो। तिलका ये उम्मतुन, एक उम्मत थी, कद खलत, तहकीक वो गुज़र गई, लहा उसके लिए है, माँ जो कसबत उसने कमाया, वलकुम और तुम्हारे लिए है, माँ कसबतुम जो कमाया तुमने, वला और ना तुसअलूना तुम सवाल किए जाओगे, अम्मा उसके बारे में जो कानू थे वो यामलून वो अमल करते। मतलब ये जो अंबिया किराम गुज़रे हैं, जिनकी औलाद होने का वो दावा करते हैं, जिन पे वो गुरूर करते हैं, तो अल्लाह ताला वही कह रहे हैं कि वो तो एक उम्मत थी, एक जमात थी जो कि गुज़र चुकी है। उन्होंने जो अच्छा कमाया है, जो-जो कुछ उन्होंने कमाई की है, उसका उन्हें ही अजर मिलेगा और तुम्हें जो है, तुम्हें वही मिलेगा जो तुम कर रहे हो। कि उन्होंने तो हर चीज़ क्लियरली तुम्हें बता दी है, तुम्हारे तक पैगाम पहुँचा दिया है, लेकिन जब तुम इसको छुपा रहे हो और तुम उस क्योंकि इनको भी चुना गया था ना कि ये अल्लाह के गवाह हो, शहादत दें इस चीज़ की कि जब जो नबी आया है तो इनकी ज़िम्मेदारी ये थी कि उसको पहचान के लोगों के आगे गवाही दें कि हाँ, ये वही नबी है जो कि हमारी किताबों में लिखा हुआ है और हम इसकी तस्दीक करते हैं। तो अल्लाह ताला ने तो इनको गवाह बनाया था। लेकिन उसके बजाय इन्होंने उस गवाही को छुपाना शुरू कर दिया है और लोगों को उस नबी से दूर करने की कोशिशें शुरू कर दी हैं। तो अल्लाह ताला वही उनको कह रहे हैं कि मतलब जो कुछ तुम करोगे, तुमने उसका खुद ही जवाब देना है और तुमसे इस बारे में नहीं सवाल किया जाएगा कि तुम्हारे आबाओ-अजदाद क्या करते रहे थे। क्योंकि हम लोग भी यही देखते हैं ना कि हमें भी यही मान होता है कि हमारे खानदान में इतने नहीं, कितने बुज़ुर्ग गुज़र गए हैं। जैसे लोगों को अपनी नस्लों पे मान होता है कि हमारी नस्ल बड़ी ख़ास किस्म की नस्ल है, कि हम इस इन उलमा की नस्ल में से हैं या इन नबियों की नस्ल में से हैं, तो उस पे हम उनके कामों को बड़ा फ़ख्र कर के बताते हैं। लेकिन वही बताया जा रहा है कि उन्होंने जो-जो अगर उन्होंने जो अच्छे काम किए हैं, तो उसका तुम्हें तो कोई फ़ायदा नहीं होगा। तुम उस पे फ़ख्र करने की बजाय अपने अमल को दुरुस्त करने की कोशिश करो, क्योंकि तुम्हें जो है जवाब वो अपने अमल का ही देना है और आखिरत में भी यही होगा ना कि कोई बेटा जो है वो ये कह के नहीं बच सकेगा कि मैं बड़े नेक बाप की औलाद हूँ, मेरे माँ-बाप बहुत नेक थे, तो मैंने गलत काम किए हैं, लेकिन क्योंकि मेरे माँ-बाप नेक थे तो मुझे बच जाना चाहिए। तो उनसे ये नहीं पूछा जाएगा कि तुम्हारे माँ-बाप ने क्या किया है, उनसे ये पूछा जाएगा कि तुमने क्या किया था? अपने अमल का जवाब देना है। तो इसलिए फ़ोकस जो है, अपना ध्यान जो है वो अपने अमल पे रखने की ज़रूरत है, क्योंकि हम अगर अपनी अमली ज़िंदगी में भी इसको देखने की कोशिश करें कि हमें भी आम तौर पे यही फ़िक्र होती है कि दूसरे क्या कर रहे हैं। दूसरों को पिक करने का हमें बड़ा होता है कि अगर किसी को ज़रा-सा कुछ गलत करता देखेंगे तो फ़ौरन उस पे कोई फ़तवा लगा देंगे, फ़ौरन उस पे कोई जजमेंट दे देंगे कि ये तो है ही गुमराह, इसको तो दीन का पता नहीं, ये तो मतलब गलत तरफ ही जाता है।
حالانکہ ہمارا اس سے کیا واسطہ ہے، ہمارا کام تو صرف یہ ہے کہ اگر کسی کو کچھ غلط کرتا دیکھیں تو اس کی اصلاح کر دیں، اس کو اچھے طریقے سے گائیڈ کر دیں اس کو۔ لیکن اگر اس کے بعد وہ قائم رکھتا ہے اپنی غلطی پر، تو اس کا اپنی غلطی کا خمیازہ تو اس نے ہی بھگتنا ہے نا جو کر رہا ہے غلط۔ اگر ہم اس کی غلطی کو ڈسکس کر کے، اپنے لائک اس کی چغلیاں کر کے، اس کی باتیں کر کے، تو ہم اپنے لیے ہی مشکلیں کھڑی کر رہے ہیں نا، کہ ہم اپنی نیکیاں ہی گنوا رہے ہیں۔ اس کو تو ہماری نیکیوں سے یا ہماری برے کاموں سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اس کو تو وہی بھگتنا ہے جو اس نے کیا، اور ہم نے اس کا ہی جواب دینا ہے جو ہم غلط کر رہے ہیں۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دیں کہ ہم ان باتوں کو سمجھ سکیں اور اپنی اصلاح پہ اپنا فوکس کر سکیں، کہ اپنا دھیان ہمیں اپنی غلطیوں کو دیکھنے میں اور ان کو درست کرنے میں ہو، بجائے اس کے کہ ہم دوسروں کی غلطیوں پہ نظر لگا کے بیٹھے رہیں کہ اچھا یہ غلط کرتا ہے، وہ غلط کرتا ہے، اور ہم اندر سے یہ سوچیں کہ ہم تو جیسے سب کچھ صحیح کر رہے ہیں۔ حالانکہ اگر ہم اپنا جائزہ لینا شروع کریں تو پھر شاید ہمیں ٹائم ہی نہ ملے کہ ہم کسی دوسرے کی کوئی غلطی نوٹس بھی کر سکیں، کیونکہ جتنی غلطیاں ہم خود کرتے ہیں، اگر اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کریں اور ہمیں توفیق دیں کہ ہم ان کو کرنے سے بچ سکیں، تو اپنی اصلاح جو ہے وہ سب سے زیادہ ضروری ہے، کیونکہ آخرت میں ہمیں کام وہی آنا ہے جو ہم نے اپنے فائدے کے لیے کیا ہے، اپنے بھلے کے لیے کیا ہے۔ تو دوسرے کی اصلاح بھی کریں تو اس نیت سے کریں کہ ہمیں نیکیوں کی ضرورت ہے، ہمیں کوئی اچھے کام کرنے کی ضرورت ہے، تو اگر ہمارے کہنے سے کسی نے کوئی نیک کام کیا تو obviously اس کا ثواب پھر ہمیں بھی ملے گا۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دیں کہ ہم باتوں کو سمجھ سکیں اور اپنی اصلاح کر سکیں، اور اسپیشلی یہ جو مہینہ جو آخری بابرکت راتیں آ رہی ہیں، ان میں زیادہ سے زیادہ نیک کام کر سکیں، اور اللہ کی کتاب کے ساتھ زیادہ سے زیادہ اپنا تعلق مضبوط کر سکیں، اور جو پڑھ چکے ہیں اس کو بھی سمجھ کر اس پر عمل کر سکیں، اور زیادہ سے زیادہ اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ ٹھیک ہے، الحمدللہ ہمارا پہلا سپارہ یہاں پہ مکمل ہو رہا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ہفتے ہم اس کی دہرائی کریں گے، تو سب لوگ اس کو، جو پیچھے سارا پورا سپارہ ہے، امید کرتی ہوں کہ اس کو پڑھ کے آئیں گے۔ اس کو کوئی بھی آیت میں آپ لوگوں سے سن لوں گی، اور انشاءاللہ تعالیٰ کوئی ایک چیز، obviously اس پورے سپارے میں بہت سی سیکھنے کی باتیں ہیں، بہت سی اچھی باتیں ہیں جو ہم نے سیکھی ہیں، تو کوئی ایک بات جو کہ آپ کے دل کو لگی ہو، جس سے آپ کے عمل میں تبدیلی آئی ہو، کوئی ایک چاہے چھوٹی سے چھوٹی بات ہو جو کہ ہم نے سیکھی ہے اپنے کرنے کے لیے، یا کوئی عمل ایسا جو کہ ہم پہلے نہیں کرتے تھے، اس کو پڑھنے کے بعد ہم نے سمجھنے کے بعد کچھ کرنا شروع کیا ہے، تو وہ امید کرتی ہوں کہ ہم کلاس میں اپنی شیئر کریں گے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے اللہ تعالیٰ کی کتاب کو سمجھنے کی، اور جو سفر ہم نے شروع کیا ہے اس کو جاری رکھنے کی۔ تو اس کے ساتھ ہی ہم اپنی کلاس کا اختتام کرتے ہیں۔ اختتام مجلس کی دعا پڑھ لیتے ہیں۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔